मुद्दत से मेरे दिल में गए अरमान मदीना, मुद्दत से मेरे दिल में गए अरमान मदीना, रोज़े बुलाने नजर में फिर गए हज के मनाज़िर आए मेदार अरफ़ात नहीं रखते सफर सरवर नहीं, तुम बुला लो तुम बुलाने पर हो कादिर या नबी, रोज़े पे बुला लीजिए सुल्तान सवाले जाउड़ा कर उनके कूचे में आई फिर याद मदीने के रुलाने के लिए, दिल तड़प उठा है आका दरबार में जाने के लिए, हज का मौसम आ गया हुजाज ने बांधी कमर हज का मौसम आ गया अरे हुजाज ने बांधी कमर, मेरी भी हाजिरी की हो कोई सूरत या रसूल पे बुला लीजिए सुल्तान मदीना, रोजे पे बुला लीजिए सुल्तान मदीना, कोई जापा चला मदीना,
سلطان مدینہ کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں میرے کاش اے کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں میرے کہ ہوں جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے اسلامی بھائیوں یہ حقیقت تمنا کرتے ہوئے شرم تو بہت آ رہی ہے کہ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ آنکھیں گناہ کر کر کے اتنی گندی اور ناپاک ہو چکی ہے جلوہ دیکھے تو کیسے دیکھے اس جلوے ان آنکھوں میں سمائے تو کیسے سمائے لیکن ایک عاشق رسول کی تمنا ہے اسی عاشق رسول کا صدقہ مانگ دے کہ تیری جب کے دید ہوگی جب میری عید ہوگی آقا میرے خواب میں تو والا راضی راضی آنا خوش خوش آنا مجھے اپنا تم بنانا مدنی مدینے والے کر دیجئے رضا کا واسطہ کر دی جسے آپ نے جاگتی آنکھوں سے اپنا جلوہ دکھایا میرے آقا اعلی حضرت کا واسطہ آقا تمہیں ہمارے امام جلال الدین سیوطی شافعی کا واسطہ جنہیں جاگتی آنکھوں سے آپ نے 70 مرتبہ اپنی زیارت کروائی اے میرے آقا تمہیں اپنے ہر عاشق کا واسطہ جنہیں تم نے اپنا جلوہ دکھایا انہیں اپنا بنایا جن کو اپنا جلوہ دکھا گئے ان کی آنکھیں ٹھنڈی کر دی آقا انہی کا واسطہ آقا ہم پر بھی ایک نظر ہو جائے کر دیجئے دیدار سے آنکھیں میری ٹھنڈی اگر تیرا آنا اس بزم میں ایک بار ہو جائے آقا اگر تیرا آنا اس بزم میں ایک بار ہو جائے ہماری ایک نظر ٹھہرے اور دیدار ہو جائے کر دیجئے دیدار سے سارا کروں میں ایک جان کیا ہے اگر وہ کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں خدا را باؤں کے دم گے لبوں پر دمے واپسی تو نظارہ کروں میں کچھ ایسا کر دے میرے گردگار آنکھوں میں آمین ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں
वही मुझे नजर आए, जिधर निगाह करूं उन्हीं का जलवा रहे आशिकार आंखों में। सुल्तान ने मदीना